الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا وزير له ولا معين له ولا مشير له ولا ند له ولا جد له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا وأولانا ومولانا محمدًا عبده ورسوله الذي أرسل بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم انكم على بينة من ربكم ما لم تظهر فيكم سكرتان سكرة الجهل وسكرة حب العيش فانكم تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتجاهدون في سبيل الله فإذا ظهر فيكم حب الدنيا فلا تأمرون بالمعروف ولا تنهون عن المنكر ولا تجاهدون في سبيل الله القائلين يومئذ بالكتاب والسنة كالسابقين الأولين من المهاجرين والأنصار رواه البخاري أو كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم میرے محترم پیارے بھائیو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر انسان کی فطرت میں آگے بڑھنے کا ایک جذبہ رکھا ہے، بہتر سے بہترین اور خوب سے خوب ترین کی جستجو میں انسان ہمیشہ سرگردہ پھرتا ہے۔ یہ صفت فقط انسانوں کے اندر ہی ہے، جانوروں کے اندر بالکل نہیں ہے۔ 2000 سال پہلے کبوتر نے جو گھونسلہ بنایا تھا، 2000 سال کے بعد کبوتر ویسا ہی گھونسلہ بنا رہا ہے، اور 2000 سال پہلے چڑیا نے جو اپنا مالا اور نیسٹ بنایا تھا، 2000 سال کے بعد چڑیا اپنا مالا ویسے ہی بنا رہی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان میں عقل کا جذبہ رکھا ہے تو انسان آگے بڑھنے کی کوشش کرتا ہے۔ انسان جھونپڑے سے محل تک پہنچا، چھوٹی دکان سے بڑی دکان تک پہنچا، بیل گاڑی سے راکٹ تک پہنچا، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر عقل کا ایک جذبہ رکھا ہے، تو اپنی عقل کی بنیاد پر انسان میں آگے بڑھنے کا جذبہ ہے۔ بھائیو، آگے بڑھنا دو طرح کا ہوتا ہے، ایک آگے بڑھنا دنیا کے اعتبار سے ہوتا ہے اور ایک آگے بڑھنا آخرت کے اعتبار سے ہوتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے احادیث میں کبھی بھی کسی جگہ پر دنیا میں آگے بڑھنے کی ترغیب نہیں دی، بلکہ دنیا میں قناعت کا حکم دیا، اور اللہ کے نبی کی دعا میں بات ملتی ہے، اللہم کنعنی بما رزقتنی، یا اللہ تو مجھے جو روزی عطا فرما اس پر تو مجھے قناعت نصیب فرما۔ دنیا میں قناعت ہے، دین میں قناعت نہیں، دین میں آگے بڑھنے کا حکم ہے کہ دین میں کہے کہ دین میں آگے بڑھو، اور دنیا کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے اللہ سے دنیا میں قناعت مانگی کہ اللہ جتنا ملتا ہے اس پر تو مجھے قناعت دے دے، اور آگے دعا کا لفظ بڑا ہے، وبارک فی، اور تو مجھے اس میں برکت نصیب فرما، اللہم کنعنی بما رزقتنی وبارک فی، اس میں تو مجھے برکت نصیب فرما۔
اصل ہے برکت. اور اللہ نے قرآن کریم میں کہا ہے یہ مانگرول والے صرف دو چیزوں پر محنت کر لے، ایک ایمان پر محنت کر لے، وہ تقوی پر محنت کر لے، تو اللہ زمین و آسمان سے اللہ برکتوں کے دہانے کھول دے گا. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. یہ بستی والے، چاہے بستی سے کوئی بھی بستی مراد لے لو، علماء مفسرین فرماتے ہیں کوئی بھی بستی مراد ہے، کسی بھی بستی والے، کسی بھی دیہات والے، کسی بھی گاؤں والے، شہر والے، اپنی زندگی میں محنت کر کے ایمان کو مضبوط کر لے اور تقویٰ بنا لے، تنہائیوں میں اللہ کا ڈر پیدا ہو جاوے کہ میرا اللہ مجھے برابر دیکھ رہا ہے، زندگی گزارنا احتیاط کے ساتھ ہو جاوے، کمانے میں احتیاط، تجارت میں احتیاط، اپنی زبان کے بول میں احتیاط، تو ایمان و تقوی کی برکت سے کیا ہوگا کہ ایمان و تقوی کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی آسمان و زمین سے برکتوں کے دہانے کھول دے گا. اس اللہ پاک فرماتے حدیث قدسی میں، میرے بندو جب تم میری فرما برداری کرتے ہو، تم میرے بن کے دنیا میں جیتے ہو، تمہارا دنیا میں جینا اور تمہارا راتوں کا سونا اگر رب العالمین کے لیے ہوتا ہے تو میں تم سے راضی ہو جاتا ہوں. انی اذا اعطیت رضیت فرضیت بارکت، اور جب میں راضی ہو جاتا ہوں تو میں برکتیں اتارتا ہوں. تمہاری زندگی میں برکت ہوتی ہے، تندرستی میں برکت ہوتی ہے، علم میں برکت ہوتی ہے، اعمال میں برکت ہوتی ہے، اللہ تمہارے اسباب میں، تمہاری دکانوں میں، اللہ تمہاری کھیتی باڑوں میں اللہ تعالیٰ برکتیں اتارتا ہے جب اللہ تعالیٰ راضی ہو جاتا ہے. اور آگے فرمایا جب میں برکتیں اتارتا ہوں تو میری برکت کی کوئی انتہا نہیں ہوتی، وَلَيْسَتْ لِبَرْكَتِ أَن نِهَایَا، میرے برکت کی انتہا نہیں ہوتی کہ برکتوں کے دروازے کھل چکے، کہ برکتیں، سات پشتوں میں باپ نے نیکی کی تھی نا تو سات نسلیں اس کی برکتیں کھاتی رہتی ہیں نیکی کی بنیاد پر، قربانی کی بنیاد پر. اور آگے میرے اللہ نے کہا جب تم میرے نافرمان بندے بن جاتے ہو اور تمہارا زندگی کا مقصد فقط دنیا بن جاتی ہے، زندگی کا مقصد ہمارا اٹھنا ہمارا سونا دنیا بن جاتا ہے اور سب کچھ دنیا کی بن جاتا ہے، تو میں تم پر لعنتیں اتارتا ہوں، میں تم سے ناراض ہو جاتا ہوں. وَإِذَا غَضِبْتُ لَعَنْتُ، اور جب میرا غصہ وجود میں آتا ہے تو میں تم پر لعنتیں برساتا ہوں، اور میری لعنت کہاں تک ہوتی ہے؟ وَإِنَّ اللَّعْنَةَ مِنِّي لَتَبْلُغُ سَبْعًا مِنَ الْوُلْدِ، میری لعنت تمہاری سات پشتوں تک چلی جاتی ہے کہ بیٹا گناہ کرتا ہے، باپ گناہ کرتا ہے، بیٹے کو گناہ کا بھگتنا پڑتا ہے. لعنت بولتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے انسان دور ہو جاتا ہے. تو میرے بھائیو زندگی گزارنے کا مقصد یہ ہے کہ میرا اللہ مجھ سے راضی ہو جاوے، اللہ ملا تو سب کچھ ملا، اللہ نہ ملا تو کچھ بھی نہ ملا. تبلیغ کی محنت کا خلاصہ مجھے اور آپ کو اللہ تعالیٰ کا تعلق مل جاوے تو آگے بڑھنا دین کے اعتبار سے ہے. اللہ نے قرآن کریم میں اور احادیث نبویہ میں اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی امت کو آگے بڑھنے کی ترغیب دی. وسارعوا، دوڑو. کہاں دوڑو؟ دنیا کی طرف کہ نہ، دنیا کی طرف دوڑنے کا حکم نہیں ہے. وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ، دوڑو اپنے رب کی مغفرت کی طرف اور ایسی جنت کی طرف کہ جس کی چوڑائی آسمان و زمین کے برابر ہے. چلنے کا حکم نہیں، دوڑنے کا حکم. دوڑو تاکہ تم کو منزل مقصود تک تم پہنچ جاؤ، اللہ تبارک و تعالیٰ تم سے راضی ہو جاوے. جب اللہ تعالیٰ تم سے راضی ہو جائے گا، اللہ تعالیٰ تمہاری اندر کی تمناؤں کو پوری کرے گا. جائز. وَسَارِعُوا، اپنے رب کی مغفرت کی طرف دوڑو اور ایسی جنت کی طرف دوڑو جس کی اللہ نے چوڑائی آسمان و زمین کے برابر بنائی ہے اور یہ اللہ نے تیار کی ہے صرف متقین کے لیے. اعدت للمتقین، جن کی زندگی میں ایمان، جن کی زندگی میں تقویٰ ہوتا ہے. اور کہی تو اللہ نے کہا وَسَابِعُوا، وَسَابِقُوا، آگے بڑھو. دین کے کام میں آگے بڑھنے کا حکم ہے، وسابقو، آگے بڑھو. اور میرے نبی نے تو فرمایا، اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا بادرو بالاعمال الصالحہ، کہ نیک اعمال کے کرنے میں جلدی کرو. دین کے کام میں اللہ نے بھی آگے بڑھنے کا حکم دیا ہے اور دین کے کام میں اللہ کے نبی نے بھی آگے بڑھنے کا حکم دیا ہے. بادرو بالاعمال الصالحہ،
کہ نیک عمل کے کرنے میں جلدی کرو، تکون فتن ان کا قطع اللیل المظلم، ان قریب زمینوں پر ایسے فتنے آنے والے ہیں اندھیری رات کے ٹکڑوں کی طرح۔ بھائی مغرب کے بعد اندھیرا تھوڑا ہوتا ہے، پھر اندھیرا بڑھ جاتا ہے، پھر اندھیرا بڑھ جاتا ہے، پھر پوری رات اندھیری ہو جاتی ہے۔ اس طریقے پر زمینوں پر فتنے آئیں گے کہ اندھیرے میں چلنے والے کو انسان کو اندھیرے میں کسی چیز کا دکھائی نہیں دیتا کہ صحیح ہے یا غلط ہے۔ فتنوں کی زمانے میں انسان کو حق اور باطل کا فرق محسوس نہیں ہوگا۔ تکون فتن ان کا قطع اللیل المظلم، ان قریب انسانوں کے دلوں پر فتنے اترنے والے ہیں رات کے اندھیرے ٹکڑوں کی طرح۔ کہ اس کا کیا نتیجہ ہوگا؟ کہ فتنے کا یہ نتیجہ ہوگا کہ انسان صبح کے وقت مومن ہوگا، شام کے وقت کافر ہوگا، شام کے وقت مومن ہوگا، صبح کے وقت کافر ہوگا۔ جب حدیث پاک اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے صحابہ کے مجمع میں سنائی تو صحابہ کرام تو اللہ کو لینے والے تھے، ان کے دل میں ایمان کا تعلق تھا، ان کے دل میں اللہ کی محبت تھی، ان کے دلوں میں اللہ کی قدرت تھی، تو صحابہ کرام چیخ مار کے رونے لگے، یا رسول اللہ کیا ایسا بھی ہوگا کہ انسان صبح کے وقت مومن ہو اور شام کے وقت کافر ہو؟ انسان رات کو ایمان کی حالت میں سوئے اور صبح کے وقت کفر کی حالت میں اٹھے؟ کہ اللہ کے نبی ایسا ہوگا؟ میرے نبی نے کہا ہاں ایسا ہوگا۔ کہ کب ہوگا؟ کہ جب انسان اپنے دین کو دنیا کے بدلے میں بیچ دے گا، کہ جب دین کو دنیا کے بدلے میں بیچ دے گا، نہ حلال کی فکر نہ حرام کی فکر، جب دین کو دنیا کے بدلے میں بیچ دے گا تو اللہ اس کے ایمان کو موت کے وقت سلب کر لے گا۔ ایک اللہ والے فرماتے ہیں کبھی بھی خدا کی نافرمانی کی بنیاد پر زندگی میں اس کا کلمہ سلب ہو جاتا ہے، اس کا ظہور موت کے وقت ہوتا ہے۔ انسان مسجد میں ہوتا لیکن کلمہ نہیں ہوتا، انسان جماعت میں ہوتا لیکن کلمہ نہیں ہوتا، ایک خطرناک گناہ کی بنیاد پر اللہ پاک اس کے کلمے کو سلب کر لیتا ہے اور اس کا ظہور موت کے وقت ہوتا ہے۔ کہ موت کے وقت ایسا جملہ زبان سے نکل جاتا ہے جو اللہ کے انکار کا ہوتا ہے، کیسا ہوگا کہ صبح کے وقت مومن ہوگا، شام کے وقت کافر ہوگا، اور شام کے وقت مومن ہوگا، صبح کے وقت کافر ہوگا، جبکہ انسان اپنے دین کو دنیا کے بدلے میں بیچ دے گا، نہ حلال کی فکر نہ حرام کی فکر۔ اسے فرما اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے، ان قریب میری امت پر ایک زمانہ آنے والا ہے کہ زندگی کا مقصد صرف پیٹ بن جائے گا، ہیممہم بطونہم، کہ زندگی کا مقصد پیٹ بھر جائے، چاہے میرا پیٹ بھرے، چاہے میرے بال بچوں کا پیٹ بھرے، میرے اہل و عیال کا پیٹ بھرے، بس میرا پیٹ بھرنا چاہیے، حلال سے بھرے یا حرام سے بھرے۔ انسان کمانے میں تحقیق نہیں کرے گا، حلال بھی کمائے گا حرام بھی کمائے گا۔ اور آگے میرے نبی نے فرمایا عزت کی چیز پیسے بن جاوے گی، و شرفہم دینار و درہم، کہ عزت کی چیز پیسے بن جاوے گی، کہ پیسہ ہے تو سب کچھ ہے، کہ عزت کی چیز علماء نہیں بنیں گے، عزت کی چیز قرآن نہیں بنے گا، اور عزت کی چیز اللہ کے نیک بندے نہیں بنیں گے، کہ عزت کی چیز پیسہ اور دینار بن جاوے گا۔ اور میرے نبی نے آگے فرما ان کا قبلہ ان کی عورتیں بن جاوے گی، کہ اپنے گھروں میں مشورے عورتوں سے کریں گے، اور عورت کہے گی تو بھائی بھائی سے رشتہ توڑے گا، عورت کہے گی تو بھائی بہن سے رشتہ توڑے گا، عورت کہے گی تو لڑکا اپنے ماں باپ کو گھروں سے نکالے گا، اور ماں باپ کے کھانے کی باریاں گھروں میں شروع ہو جاوے گی، کہ گھروں میں عورتوں کا چلن ہو جاوے گا۔ میرے نبی نے کہا قیامت کا انتظار کرو، آسمان ٹوٹنے والا ہے اور زمینیں پھٹنے والی ہیں، اور عزت نیلام ہونے والی ہیں، اور گھروں میں بچوں کی چیخوں کی آواز آنے والی ہے۔ جب یہ اعمال ہوں گے تو یہ ہوگا کہ زندگی کا مقصد فقط پیٹ بن جاوے گا۔ اس اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے حدیث فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات تو پاکیزہ ہے، ان اللہ طیب لا یقبل الا طیبا، اللہ کی ذات تو پاکیزہ ہے اور اللہ تو پاکیزہ چیز ہی کو قبول کرتا ہے، اللہ ناپاک کو قبول نہیں کرتا۔ اللہ کی ذات تو پاکیزہ ہے، اور اللہ نے قرآن کریم میں نبیوں کو حکم دیا ہے، نبیوں کو حکم دیا ہے اے انبیاء کی جماعت تم پاکیزہ روزی کھاؤ، نیک عمل کرو، یا ایہا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا، کہ انبیاء کی جماعت تم پاکیزہ روزی کھاؤ اور نیک عمل کرو۔ حالانکہ نبی حرام تو کیا، نبی تو مشتبہ لقمہ نہیں کھاتا، بلکہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ ایمان کی علامت تقویٰ ہیں،
اور متقی کی علامت کیا ہے؟ کہ متقی کو حرام کا کھانا کبھی ہضم نہیں ہوتا۔ اللہ کے نبی کے صحابی سیدے اکبر ایک شک والا لقمہ جب پیٹ میں گیا ہے اپنے انگلی کو منہ میں ڈال ڈال کر نکالنے لگے اور یوں فرمایا، اگر لقمہ نکلتے نکلتے اگر صدیق اکبر کی جان جلی جاتی تو جان دیتا، لیکن حرام کا لقمہ پیٹ میں نہ ڈالتا، حالانکہ شک والا لقمہ تھا، حرام کا نہیں۔ اللہ نے ایک کمانے میں، اللہ نے قرآن کریم میں نبیوں کو تاکید فرمائی، اے انبیاء کی جماعت پاکیزہ روزی کھاؤ اور نیک عمل کرو۔ اسے علماء نے لکھا ہے کہ نیک عمل کی توفیق جو ہوگی وہ پاکیزہ روزی سے ہوگی، اللہ کے راستے میں نکلنے کا شوق پاکیزہ روزی سے ہوگا، حج کرنے کا شوق پاکیزہ روزی سے ہونا۔ جب انسان حج کرنے جاتا ہے اگر حاجی کہتا لبیک وسعدیک، اگر اس کا توشہ حلال ہوتا ہے، اس کی سواری کا خرچہ حلال ہوتا ہے، تو آسمان سے آواز آتی لبیک وسعدیک، زادک حلال وراحلتک حلال، تیرا توشہ بھی حلال، تیری سواری بھی حلال، تیرا خرچہ بھی حلال، اور تیری لبیک آسمانوں پر مقبول ہے۔ اور کوئی حاجی اگر قرضہ کر کے حرام کا کما کر، قرضہ نہیں حرام کا کما کر جب حج میں نکلتا ہے، اذا خرج الحاج حاجا بنفقۃ خبیثہ فوضع رجلہ فی الغرض فنادى لبیک اللہم لبیک ناداہ مراد من السبا لا لبیک ولا سعدیک زادک حرام وراحلتک حرام۔ کوئی حاجی جب حرام کا روپیہ لے کر حج میں نکلتا ہے اور اپنی سواری پر قدم رکھتا ہے اور میرے اللہ کو کہتا ہے اے اللہ لبیک میں آ چکا ہوں، آسمان سے آواز آتی لا لبیک ولا سعدیک، تیرا آنا ہماری دربار میں قبول نہیں ہے، تیرا توشہ بھی حرام، تیری سواری بھی حرام، اور تیرا حج اللہ کی بارگاہ میں مردود ہے۔ اللہ نے ایمان والوں کو حکم فرمایا، ایمان والوں کو، یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم واشکروا للہ ان کنتم ایاہ تعبدون، اے ایمان والو ہم نے تم کو جو روزی عطا فرمائی اس میں سے تم پاکیزہ روزی کھاؤ۔ کیوں؟ روزی تو اللہ دیتا ہے، کھلانے والا بھی تو اللہ ہے، پلانے والا بھی تو اللہ ہے، روزی تو پایو اللہ دیتا ہے، اللہ برکت اللہ دیتا ہے، دکانوں میں اللہ برکت اللہ دیتا ہے۔ تو میرے اللہ نے فرمایا تمہاری عقل کی بنیاد پر کماتے نہیں ہو، بلکہ ہمارے گھر میں اگر کوئی ہوتا نا کمزور بچہ، اللہ تبارک و تعالیٰ گھر کے کمزور بچے کی بنیاد پر اللہ گھروں میں روزی کے دروازے کھولتا ہے۔ ایک صاحب حضور کی خدمت میں، یا رسول اللہ میرا بھائی ہے، جب بھی دیکھو مسجد جماعت میں، جب بھی دیکھو مسجد میں، میں اکیلا مدینہ کے منورہ کے بازار میں، جو ہوتا نا ہماری شکایت ہے اس کو تو صرف تبلیغ والوں نے پکڑ لیا ہے، جب بھی دیکھو مسجد میں تو اللہ کرے بھی اس کو تم سمجھاؤ۔ آپ نے فرمایا تجھے جو روزی ملتی ہے نا وہ تیرے بھائی کی بنیاد پر ملتی ہے۔ جب تیرا بھائی مسجد کا دروازہ چھوڑے گا، جب تیرا بھائی اللہ کے دین کی محنت کو چھوڑے گا، اللہ تجھے کنگال کر دے گا۔ تو اللہ نے ایمان والوں کو حکم فرمایا، ایمان والوں تم پاکیزہ روزی کھاؤ اور نیک عمل کرو اور اللہ کا شکر ادا کرو۔ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک مثال دے کر سمجھایا، ایک انسان لمبے لمبے سفر کرتا ہے، چاہے وہ عمرے کے سفر کرتا ہو، چاہے وہ جہاد کے سفر کرتا ہو، اللہ کے دین کی محنت کے سفر کرتا ہو، یا وہ حج کے سفر کرتا ہو، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سفر میں ہر ایک انسان کی دعا کو قبول کرتا ہے، اور سفر میں نکلنے کے بعد آدمی اتنے لمبے سفر کرتا ہو کہ سفر کرتے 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 اس کا پورا چہرہ مٹیالا بن چکا ہو، اس کے چہرے پر غبار آلود ہو چکا ہو، اس کے کپڑے مٹی والے بن چکے ہو، پھر میرے اللہ کے سامنے یوں کہے، اللہ اے رب العالمین میرے گھر کے حالات تو دیکھ، میرے گھر کی کیا پوزیشن ہے، میرا بچہ بیمار ہے، میرے بچوں کی منگنیاں نہیں ہوتی، میرے گھر کی یہ پوزیشن ہے۔ آسمان سے آواز آتی میرے بندے زادک حرام وراحلتک، آسمان سے آواز آتی ہے مطعمک حرام مشربک حرام ملبسک حرام، میرے بندے تیرا کھانا بھی تو حرام کا ہے، تیرا پینا بھی تو حرام کا ہے، اور تیرے کپڑے بھی تو حرام کے ہیں، اللہ تیری دعاؤں کو آسمانوں پر کیسے قبول کرے گا؟ اور میرے بھائی لقمہ سمندر کے خیالات موتی ہیں، حضرت اللہ صاحب فرماتے رحمۃ اللہ علیہ، لقمہ سمندر کے خیالات موتی ہیں، جیسا لقمہ منہ میں جاوے گا ویسے خیالات بنیں گے۔ اگر لقمہ حلال کا ہے آنکھوں کا دیکھنا صحیح ہوگا، لقمہ حلال کا ہے زبان کا بول میٹھا بولے گی، لقمہ حلال کا ہے کانوں کا سننا صحیح ہوگا، لقمہ حلال کا ہے ہاتھوں کا پکڑنا صحیح ہوگا، لقمہ حلال کا ہے ہمارے پیروں کا چلنا صحیح ہوگا، لقمہ حلال کا ہے ہمارے تفکرات نیکی والے بھریں گے، ہمارے دل میں دین کے مٹنے کا درد ہوگا، ہمارے دل میں امت کا غم ہوگا، لقمہ حلال کا ہے
لقمہ حرام کا ہے تو آدمی اپنی عقل کو کھو بیٹھے گا، لقمہ سمندر کے خیالات موتی ہے، لقمہ سمندر کے خیالات موتی ہیں۔ اگر لقمہ اگر حرام کا پیٹ میں چلا گیا، آنکھیں غلط دیکھنا شروع کر دے گی، زبان غلط بولے گی، کتنے انسانوں کے دل اس زبان توڑے گی، بیوی کا بھی دل اس زبان توڑے گی، بھائی کا بھی دل اس زبان توڑے گی کہ لقمہ حرام کے پیٹ میں آ چکا ہے۔ بھائیو کمایو میں حلال کو دیکھو، چٹنی روٹی کھاؤ، اپنے گھروں میں کبھی حرام کا لقمہ مت لاؤ۔ اسے ہمارا تعلق علماء سے ہو، ہم علماء سے اپنا رابطہ قائم کرے، کمائی میں حلال کتنا، کمائی میں حرام کتنا۔ لقمہ سمندر کے خیالات موتی ہے، جیسا لقمہ ہوگا ویسے خیالات بنیں گے۔ اور فرمایا اللہ نے قرآن کریم میں فرمایا یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات، اللہ تعالیٰ زکوٰۃ کے مال کو بڑھاتا ہے، اللہ تعالیٰ سود کو مٹاتا ہے۔ اگر کوئی انسان حرام کا لقمہ اگر منہ میں ڈالتا ہے، منہ میں، اللہ 40 دن کی اس کی نماز کو قبول نہیں کرتا، 40 دن کی نماز قبول نہیں ہوتی ایک حرام کے لقمے کی بنیاد پر۔ ایمان کی علامت تقویٰ ہے، اور متقی کی علامت کیا ہے کہ متقی کو کبھی حرام ہضم نہیں ہوگا، بلکہ کوئی انسان سود میں ہاٹا، سود میں اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے حج کے موقع پر، حجت الوداع کے موقع پر، عرفات کے میدان میں جبل رحمت کے نیچے اپنے اونٹنی پر جو لمبا خطبہ دیا ہے، اس میں ایک بات فرمائی، اے حاجیوں اور اے میرے صحابہ کی جماعت اور اے اللہ کے بندو سنو، آج سے میں نے سود کو معاف کر دیا ہے، اور میرے چچا کا عباس کا سود جن لوگوں پر ہیں جن کے پاس وہ پیسے مانگتے ہیں، میں ان تمام سود کو زمین کے نیچے پائمال کرتا ہوں اور اپنے قدموں کے نیچے ختم کرتا ہوں، کوئی میرے چچا کو پیسے نہ دے، آج سے سود حرام ہو چکا۔ پھر میرے نبی نے آگے فرمایا جو سود میں لقمہ، سود کا لقمہ اپنے گھروں میں آئے گا اور سود کی گاڑیاں ہمارے گھروں پر چلے گی، سود سے اگر ہمارے بنگلے تعمیر ہو گئے، 40 سال تک حجب معمر کی روایت ہے، اس کی مہلت 40 سال تک ہے، اور 40 سال کے بعد وہ ایسا فقیر بنے گا، اللہ کی قسم، مانگروڑ میں بھیک مانگنے والا بھکھاری، اتنا بھیک مانگنے والا نہیں ہوتا، اتنا روپیے روپیے کا محتاج بنتا ہے جب اس کی سود کی بلڈنگیں بنتی ہیں اور سود کا کاروبار کرتا ہے۔ الذین یاکلون الربا لا یقومون الا کما یقوم الذی یتخبطه الشیطان من المس۔ آپ قرآن کریم پڑھتے جاؤں گے، آپ کو معلوم پڑے گا اللہ نے قرآن کریم ایمان والوں کو ڈرایا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا ان کنتم مؤمنین۔ اگر تمہارے دل میں ذرہ ایمان ہے، اگر تمہارے دل میں اللہ کا تعلق ہے، تمہارے دل میں اللہ کی محبت ہے، ایمان والوں سود کی بقیہ رقم کو چھوڑ دو اور اللہ سے ڈر جاؤ۔ فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا، اگر تم سود کے کاروبار کرتے رہے، اگر تم نے اللہ کو نہ پہچانا، اللہ کے نبی کی تعلیمات کو اگر تم نے پسے پشت ڈال دیا، تمہاری جھونپڑیاں سود پر بنتی رہی، تمہارے مال و دولت سود پر چلتے رہے، یاد رکھنا اللہ اور اللہ کے نبی کا جنگ کا اعلان ہے، جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ۔ اللہ نے کسی عمل پر جنگ کا اعلان نہیں کیا ہے، نماز چھوڑنے پر گناہ ہے، رمضان کے روزے چھوڑنے پر گناہ ہے، لیکن دو کام ایسے ہیں، ان دو عمل پر اللہ نے جنگ کا اعلان کیا ہے، ایک تو علماء کی اور اللہ والوں کی ناقدری کی بنیاد پر، من عادا لی ولیا فقد آذنتہ بالحرب، جو میرے کسی ولی کے ساتھ دشمنی کرتا ہے میں اس کے لیے جنگ کا اعلان کرتا ہوں، اور قرآن نے یوں کہا فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، اگر تم نے سود کو نہیں چھوڑا، اللہ اور اللہ کے نبی کے سامنے جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ۔ جنگ کی تفسیر میں علماء نے لکھے ہیں، اللہ اس کو معاشرے میں اللہ سب سے بڑا ذلیل بنا دے گا۔ اسے میرے بھائیوں، یہ ایمان کی محنت ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا تعلق ہے کہ محنت کرتے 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 ہمارے دل میں ایمان اترے، اللہ کی ذات عالی سے ہونے کا یقین اترے، آخرت کی فکر اترے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کے دلوں پر محنت فرمائی، اور آپ کی محنت کے میدان صحابہ کرام کے دل کو بنایا، اور صحابہ کے دلوں سے دنیا کے غموں کو نکالا، اور دنیا کی فکروں کو نکالا، اور دنیا کے تفکرات کو نکالا، اور میرے نبی نے صحابہ کے دلوں کے آخرت کو اتنا بڑا اتنا بڑا اتنا بڑا کہ صحابہ کے چھوٹے چھوٹے بچے امت کے غم میں راتوں کو روتے تھے،
ان کا جوان راتوں کو امت کے غم میں روتا تھا، ان کے بچے راتوں کو امت کے غم میں روتے تھے۔ میرے بھائیو، ہم تو اللہ کو بھول چکے ہیں، اللہ کے نبی کو بھول چکے ہیں، ہمارا دل گناہ کرتے کرتے غلاظتوں کا گٹر بن چکا ہے۔ آج ہر گھر بجلی کے کمکموں سے روشن ہیں، پر دل کالی رات سے زیادہ تاریک ہیں، مصنوعی کہکہے گونجتے ہیں پر دل خون کے آنسو روتا ہے، چہرے ان کے چمکتے ہیں پر دل کے اندر ویرانی ہیں، لباس ان کے زرق برق ہیں پر دل کے اندر خاک آلود ہیں، اوپر تو رنگوں کی بہار ہیں، اندر تو ویرانوں کے راج ہیں، اوپر تو خوشیوں کے سامان ہیں اور اندر تو بربادیوں کے گیت ہیں، اوپر سے خوشحال اندر سے بدحال، یہ کیوں ہو رہا ہے کہ دل کسی اور کی محبت میں چلا جا چکا ہے؟ اس دل میں اللہ کی محبت کو اتارو، اللہ کے تعلق کو اتارو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کے مجمع میں اتنی اللہ کی محبت کو اتارا کہ صحابہ کرام کا جملہ ہے، انما هممنا الآخرة ليست هممنا الدنيا، ہماری عزائم آخرت ہیں، ہماری بنیاد آخرت ہیں، ہمارا راتوں کا رونا آخرت کے لیے ہے، بیوی کو چھوڑنا آخرت کے لیے ہے، بچوں کو یتیم کرنا آخرت کے لیے ہے، مدینہ منورہ میں میرے نبی کی صحبت کو چھوڑنا آخرت کو بنانے کے لیے ہے کہ ہمارا مقصد آخرت ہے، ہماری بنیاد دنیا نہیں ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے اسی دین کی محنت کے راستے سے اور اسی دعوت کی محنت کے راستے سے مدینہ منورہ کا وہ ماحول بنایا تھا کہ مدینہ کے رات نوجوان راتوں کو تنہائیوں میں اللہ کے سامنے تڑپتے تھے، تتجافا جنوبهم عن المزاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالاسحار هم يستغفرون۔ کہا گے وہ نوجوان جن کے پہلو بستروں سے جدا رہتے ہیں، رات کی تنہائی میں ان کے بستروں کو کڑوے لگتے ہیں، اللہ نے میرے نبی کو کہا ہے، یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد ورتل علیہ القرآن ترتیلا، اے کالی کملی والے، تو میرے سامنے پوری رات کھڑا ہو جا۔ اللہ کے نبی کی محنت 24 گھنٹے ہیں، پورا دن میرے نبی محنت کرتے ہیں، رات کو ہر ایک کو آرام کا تقاضا ہوتا ہے، لیکن اللہ کو میرے نبی کی ملاقات کا شوق ہے۔ بھائیو، کبھی تہجد میں اللہ کی مناجات دیکھو تو صحیح، راتوں کے سونے کے مزے بہت چکھے ہیں، کبھی راتوں کے اٹھنے کا مزہ بھی چکھے دیکھو، نظر اٹھانے کے مزے بہت چکھے ہیں، کبھی نظر جھکانے کے بھی مزے چکھے دیکھو۔ اللہ کی قسم، اتنا دل منور ہو جائے گا انسان کبھی تصور نہیں کر سکتا۔ ہمارے مولوی ابراہیم سے فرماتے دامت برکاتہم، یہ ٹھنڈی کی راتیں تو نعمت باریدہ ہیں، ٹھنڈی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت ہے کہ آدمی کی نیند بھی مکمل ہو جاوے اور راتوں کو اٹھنا بھی اللہ کے سامنے ہمارا ہو جاوے تاکہ دین کے مٹنے کا درد آوے۔ حضرت مولوی صاحب کا فرمایا کرتے تھے، دین میں محنت کرو ہڈیوں کو پگھلانے والی، اور راتوں کو دعا کرو دلوں کو تڑپانے والی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے بارے میں ایک صحابی حضرت منیب بن ازدی فرماتے ہیں، رأیت النبی صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم فی الجاہلیہ، کہ میں نے اللہ کے نبی کو زمانے جاہلیت میں دیکھا۔ منیب ازدی فرماتے ہیں، راوی روایت بیان کرنے والے، کہ میں نے اللہ کے نبی کو زمانے جاہلیت میں دیکھا، آپ فجر کی نماز کے بعد ملاقاتوں میں نکلے، فجر کے بعد ملاقاتوں میں آپ نکلے ہیں، کس کے لیے؟ اللہ کے بندوں کو اللہ سے جوڑنے کے لیے۔ اتنا بڑا نبی ہو کر بازاروں میں گھومتا ہے، اللہ کے بندوں کی ملاقات میں، گھر گھر کی ملاقات میں میرا نبی جا رہے ہیں۔ ایک صحابی فرماتے ہیں، میں اللہ کے نبی کو دیکھا، ایک انسان آیا اور اللہ کے نبی کے چہرے پر تھوکا، فمنہم من تفل فی وجہہ، میرے نبی کے چہرے پر تھوکا، کس کے چہرے پر؟ اللہ نے قرآن میں نبی کے چہرے کی قسم کھائی ہے، والضحا، تیرے روشن چہرے کی قسم، واللیل اذا سجا، تیری سیاہ زلفوں کی قسم، ما ودعک ربک وما قلا، تیرا رب تجھے کیسے چھوڑ سکتا ہے، وللآخرۃ خیر لک من الاولا، نبی دنیا کے مقابلے میں آخرت بہتر ہے، ولسوف یعطیک ربک فترضا، اے میرے نبی، اللہ آپ کو اتنا دینے والا ہے، اتنا دینے والا ہے کہ آپ راضی ہو جائیں گے۔ میرا اللہ قرآن میں نبی کے چہرے کی قسم اٹھاتا ہو، اس نبی کو دین کی بنیاد پر اور اس امت کی بنیاد پر لوگوں نے چہرے پر تھوکا ہے۔ وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ
خلقت مبرغا من كل عيب فكأنك قد خلقت كما تشاء. حسان بن ثابت پکار اٹھے جب میرے نبی کو چہرے کو دیکھا, اتنا بڑا حسین, اتنا بڑا خوبصورت شکل والا, خوبصورت عقل والا, اتنے اونچے خاندان والا, حسب و نسب والا کسی ماں نے نہیں جنا ہے. اتنا بڑا نبی بازاروں میں گم رہا ہے اللہ کے بندوں کو اللہ سے ملانے کے لیے. فمنہم من تفل فی وجہہ, نبی کے چہرے پر آ کر انسان تھوکا. دوسرا آیا ومنہم من حصا علیہ التراب, اور اس نے نبی کے چہرے پر مٹی ڈالی, نبی کے چہرے پر مٹی ڈالی. ومنہم من سبہ, اور ایک نے آ کر میرے آقا کو گالی بولی. بھائیو گالی نبی نے کھائی ہے, گالیاں کی گالیاں بھی پڑ رہی ہیں, لوگ تھوک بھی رہے ہیں, لوگ پتھر بھی مار رہے ہیں, لوگ مٹی بھی پھینک رہے ہیں, یہاں تک کہ انتصف النہار, سورج میرے نبی کے سر کے اوپر آ چکا. کیا وہ 2.5 گھنٹوں کی محنت ہے؟ کیا وہ 4 گھنٹوں کی محنت ہے؟ کیا وہ 5 گھنٹوں کی محنت ہے؟ فجر کے بعد کے نکلے ہوئے جب گھر پر واپس لوٹے ہیں, کسی نے میرے نبی کی دعوت کو قبول نہیں فرمایا, الٹا ہوا نبی کے چہرے پر تھوکا. آپ گھر پر آئے, آپ کی بیٹی زینب چھوٹی سی بچی تھی, جب میرے نبی کو دیکھا کہ میرے ابا کے چہرے پر تھوک بھی ہے اور میرے ابا کے چہرے پر مٹی بھی ہے اور آپ کا چہرہ پریشانی والا ہے, تو پیالے میں پانی لائی اور پھوٹ پھوٹ کے رونے لگی. جب بچی روئی تو میرے آقا رو پڑے, کہا بیٹی مت رو, لا تخشى على ابيك غيلة ولا ذلة, بیٹی تم مت رو, اللہ تیرے ابا کی آسمانوں پر حفاظت کر رہا ہے, اللہ تیرے ابا کے آسمانوں پر حفاظت کر رہا ہے. میرے بھائیو اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے امت کے لیے کیا نہیں کیا. اللہ نے قرآن کریم میں یوں کہا, لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمن رؤوف رحیم. اے دنیا کے انسانوں, ہم نے تمہارا رسول بھیجا ہے تمہاری جنس میں سے, اس کی یہ صفت ہے رؤوف الرحیم, اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت ہے. اللہ اپنی صفت کسی کو نہیں دیتا, اللہ نے اپنی دونوں کے دونوں صفتیں رؤوف بھی اور رحیم بھی اللہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کو عطا فرمائی. اور میرے اللہ نے یوں کہا, یہ نبی ایمان والوں کے ساتھ بڑا رؤوف بھی ہے بڑا رحیم بھی ہے. ایک ایک امتی کی فکر. حضرت عائشہ نے ایک مرتبہ کہا, یا رسول اللہ آپ ملے مغفرت کی دعا کیجئے. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی محبوب بھی عائشہ ہے, آپ کی موت مبارک بھی اور آپ دنیا سے پردہ فرمایا عائشہ کی گود میں ہوا, اتنی محبوب بیوی. دعا کی, اللہ دعا کیجئے کہ اللہ میری مغفرت فرما دے. تو آپ نے یہ کہا, اللہم اغفر لعائشہ, اللہم اغفر لعائشہ, یا اللہ تو عائشہ کی مغفرت فرما, اللہ تو عائشہ کی مغفرت فرما. جب میرے آقا نے اپنی بیوی کے بارے میں مغفرت کی دعا کی, حضرت عائشہ اتنی خوش ہوئی میرے بھائیو کہ مارے خوشی کے میرے نبی کے گود میں سو گئی, لوٹ پوٹ ہو گئی, خوشی قابو کے باہر ہو گئی. آپ نے کہا, عائشہ کیا بات ہے اتنی تمہاری خوشی کہ خوش ہونے کے بعد تمہاری خوشی بے قابو ہو گئی؟ کہ یا رسول اللہ آپ نے میری مغفرت کی دعا کی ہے, میں اتنی خوش ہوئی ہوں. آپ نے کہا, عائشہ صرف آج میں نے تمہارے دعا فرمائی تم اتنی خوش ہو گئی, میرا اللہ جانتا ہے میں اپنی امت کے بارے میں ہر نماز کے بعد دعا کرتا ہوں مغفرت کی, اللہم اغفر لامتی, اللہم اغفر لامتی, اے اللہ میری امت کی مغفرت فرما, اے اللہ میری امت کی مغفرت فرما. اس اللہ نے قرآن کریم میں نبی کو کہنا پڑا, آقا آپ کتنی محنت کریں گے, آقا آپ کتنی محنت کریں گے. فلا تذهب نفسك عليهم حسرات, اے نبی تیرے آنسو ہمیں دیکھے نہیں جاتے, اے نبی تیرا تڑپنا ہمیں دیکھا نہیں جاتا, اے نبی تیرا رونا ہمیں دیکھا نہیں جاتا. اللہ نے نبی کو تبلیغ کے لیے بھیجا ہے, اور اللہ نے قرآن میں نبی کو کہا ہے, یا ایہا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک, اے نبی جی ہم نے تم پر جو بھی قرآن کریم کو اتارا ہے, دعوت کے احکامات کو, مسائل کے احکامات کو, آپ کی ذمہ داری ہے امت تک پہنچانا. اگر آپ نے امت تک تبلیغ نہیں فرمائی تو آپ نے رسالت کا حق ادا نہیں کیا. اللہ ایک طرف نبی کو دعوت دینے کا کہہ رہے ہیں, اور دوسری طرف نبی کی دعوت کو دیکھ کر اور میرے نبی کی بے قراری کو دیکھ کر, اللہ کے نبی کی بے چینی کو دیکھ کر اللہ فرماتا ہے, اے نبی تیرے آنسو مجھے دیکھے نہیں جاتے. فلا تذهب نفسك عليهم حسرات, اے نبی تیرا رونا ہمیں دیکھا نہیں جاتا, اے نبی تیرا تڑپنا ہمیں دیکھا نہیں جاتا,
اے نبی تیرا چکھنا ہمیں دیکھا نہیں جاتا، وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَذِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ لَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ أَلَّا يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ لَسْتَ عَلَيْهِمْ بِوَكِيلٍ لَسْتَ عَلَيْهِمْ بِمُسَيْطِرٍ۔ قرآن کریم اللہ تعالیٰ نے 121 آیت میرے نبی کی تسلی کے بارے میں اتاری ہے کہ نبی آپ کتنی محنت کریں گے، آپ کتنا امت پہ روئیں گے اور آپ کتنا امت کے لیے تڑپیں گے۔ اللہ قرآن کریم میں بھائیو نبی کو تسلی دے رہا ہے، کیوں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنے زندگی کے مقصد کو سمجھ لیا تھا۔ ایک کب سمجھا تھا؟ اللہ نے ذمہ داری نبی پر اتاری، اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ جب جبرائیل کو دیکھا پہلی مرتبہ، اپنے دو مدہ جبرائیل کو اصلی حالت میں دیکھا ہے، ایک غار حرا میں دیکھا اور ایک سدرۃ المنتہیٰ کے موقع پر دیکھا اصلی حالت میں، ورنہ جبرائیل علیہ السلام ہمیشہ دحیا قلبی کی شکل میں زمین پر آتے تھے۔ اور حدیث میں لکھا گئے جبرائیل کی آمد اللہ کے نبی کے پاس 24,000 مرتبہ ہوئی ہے، قرآن کریم کی وحی کو لے کر 23 سال کے عرصے میں۔ جب پہلی مرتبہ دیکھا جبرائیل کو، اتنا بڑا فرشتہ، ایک پر مشرق میں ہے، ایک پر مغرب میں ہے غار حرا میں، تو آپ تھوڑے سے گھبرائے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیشہ نبیوں کو ناگواریوں میں رکھتا ہے اور کام کرنے والوں کو ناگواری میں رکھتا ہے تاکہ بندے کا رجوع اللہ کی طرف ہو جائے۔ آپ گھر پر واپس آئے اور گھر پر آنے کے بعد بیوی کو یوں کہا، یا خدیجہ زمیلونی زمیلونی، مجھے چادر اوڑاؤ، مجھے ڈر لگ رہا ہے، مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم چادر کو اوڑھ کے سو گئے، لیکن اللہ تعالیٰ کو نبی کا چادر اوڑھنا سونا پسند نہیں آیا۔ اچھا، خدیجہ اللہ کے نبی کی بیوی ہے، عمر میں بڑی ہے، جب میرے نبی سو گئے تو خدیجہ کیا کہہ رہی، یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی، واللہ انک لا یغزیک ابدا، اللہ کی قسم کبھی اللہ آپ کو رسوا نہیں کرے گا۔ اس کیوں؟ نبی کے اخلاق بتائے، آپ کے تو یہ اخلاق ہے اور آپ کا تو یہ کلچر ہے، آپ کے تو یہ کیریکٹر ہے۔ انک لتصل الرحم وتکسب المعدوم وتعین علی نوائب الحق، آپ تو لوگوں کو جوڑنے والے ہیں، آپ تو غریبوں پر رحم کرنے والے ہیں، آپ تو بیواؤں پر رحم کرنے والے ہیں، آپ امت کو جوڑنے والے ہیں۔ نبی، اے میرے پیارے شوہر، اتنے اچھے اخلاق ہو آپ کے ہیں، کبھی بھی اللہ آپ کو رسوا نہیں کرے گا۔ اللہ کے نبی سوئے ہوئے ہیں، اللہ نے کلام اللہ کی نمبر 2 کی آیت آسمان سے اتاری، یا ایہا المدثر، اے چادر کو اوڑھنے والے نبی، ہم نے آپ کو سونے نہیں بھیجا، قم قم فانذر وربک فکبر، قم قم حبیبی کم تنام، الشمس والقمر لا ینام۔ نبی، سورج بھی سوتا نہیں ہے، چاند بھی سوتا نہیں ہے، تم سو گئے، اٹھو اٹھو۔ قم کے بعد ہے فا، اہل علم جانتے ہیں کہ فا تعقیب مع الوصل کے لیے آتا ہے، کھڑے ہوتے ہی نبی آپ کی ذمہ داری ہے، میرے بندوں کو جہنم کے عذاب سے ڈراؤ ڈراؤ۔ وربک فکبر، اللہ کی طاقت کو بیان کرو، اللہ کی بڑائی کو بیان کرو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے اس کلام اللہ کی آیت کے نازل ہونے کے بعد آپ نے یوں چادر کو پھینکا اور کہا، یا خدیجہ الفراش لا راحت بعد اليوم، اے خدیجہ میرے بستر کو لپیٹ کے رکھ لے، آج سے میرے آرام کے دن چلے گئے۔ یہ ذمہ داری بتائی ہے، خدیجہ میرے بستر کو لپیٹ کے رکھ لے، لا راحت بعد اليوم، آج سے میرے آرام کے دن چلے گئے، ان قطع ایام النوم والراحة، آج سے میرے سونے کے دن بھی چلے گئے اور آج سے میرے آرام کے دن بھی چلے گئے۔ پھر میرے نبی نے اپنی ذمہ داری سوچی، اللہ نے مجھے تبلیغ کا حکم دیا ہے، امت کو ڈرانے کا حکم دیا ہے، میں تو اکیلا ہوں اور پورے عالم میں سنم کا ماحول ہے، پورے عالم میں باطل کی آواز ہے، بیت اللہ میں دیکھو تو سنم کی صدائے، پہاڑوں میں دیکھو تو سنم کی صدائے، مکہ کے بازاروں میں سنم کی آواز ہے۔ اے خدیجہ، اللہ نے مجھے پورے عالم کا نبی بنا کر بھیجا ہے، قل یا ایہا الناس انی رسول اللہ علیکم جمیعا۔ اے خدیجہ، اس سنم کے ماحول میں اللہ کی اور صمد کی بات کو کون سنے گا؟ بھائیو، آدمی ذمہ داری کی بنیاد پر نہیں تھکتا، آدمی ذمہ داری کی احساس کی بنیاد پر تھکتا ہے۔ اتنے مانگروں میں مسلمانوں کے نوجوان لڑکے ہو اور فجر کی نماز میں ہماری ایک سب ہو، ہماری آنکھوں کی نیند اڑ جانی چاہیے۔ بھائیو، دکانیں چمکانا تو اچھا ہے، ساری خوشیاں اچھی نہیں ہوتی،
کچھ غم بھی اچھے ہوتے ہیں، اور وہ غم نبی والا غم ہے، میرے گھر میں لوگ بے نمازی ہو، میرا بھائی بے نمازی ہو، میرے گھر کی عورتیں بے نمازی ہو، میں کاروبار کرتا رہوں اور میں دکانوں کو چمکتا رہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے خود قربانی دے کر اور اپنے گھر کے بچوں کو قربان کر کے اور اپنے گھر میں جھاڑو لگوا کر امت کو ذمہ داری پر اٹھایا ہے کہ خدیجہ اس سنم کے ماحول میں اللہ کی بات کو کون سنے گا۔ حضرت خدیجہ نے کہا، یا رسول اللہ، انت اول من تدعو، انا اول من استجیب، آپ دعوت دینے میں پہل کریں، میں لبے کہنے میں پہل کروں گی۔ سب سے پہلے اللہ کے نبی کی بات کس نے مانی؟ بولو، حضرت خدیجہ نے مانی۔ اور حضرت خدیجہ مکہ کی مالدار ترین بیو تاجیرہ بیپاری عورت ہے، تاجیرہ عورت ہے، اس کا ان کا تجارت کا مال ملک شام تک چلتا تھا۔ جب نبی کے ہاتھ پر بیعت فرمائی اور ذمہ داری پورا کرنے کا وعدہ کیا، علماء جانتے ہیں، حدیث میں لکھا ہے اور چشم فلک نے دیکھا ہے، ایک وہ دین زمین و آسمان نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم ظہر کی نماز کے بعد گھر پر تشریف لائے تو آپ کے گھر میں رونے کی آواز آ رہی ہے۔ بھائیو، ہم بھی تو اللہ کے راستے میں نکلتے ہیں، کیا کبھی ہمارے گھر میں رونے کی آواز آئی؟ کیا کبھی ہمارے بچوں کی بھوک کسی نے سنی؟ نبی کے گھر میں رونے کی آواز آئی ہے۔ وہ اونچا خاندان کبھی سورج نے نہیں دیکھا ہوگا، کبھی آسمان و زمین نے کبھی اس کو دیکھا نہیں ہوگا، ان کے گھروں میں بھوک کی بنیاد پر رونے کی آواز آئی۔ کہا، خدیجہ، گھر میں کون رو رہا ہے؟ یا رسول اللہ، جتنا میرے پاس ہے سب لٹا چکی ہوں، اب گھر میں میرے پاس کچھ نہیں ہے، آج آپ کی بچیاں گھر میں مارے بھوک کے رو رہی ہے، زینب بھی رو رہی ہے اور کلثوم بھی رو رہی ہے اور رقیہ بھی رو رہی ہے اور آپ کا جگر کا ٹکڑا فاطمہ مارے بھوک کی رو رہی ہے۔ میرے بھائیو، کون باپ اپنی بیٹی کے دکھڑے کو برداشت کر سکتا ہے؟ یہ تو محمد رسول اللہ کی بیٹیاں ہیں۔ آپ گھر پر نہیں گئے، آپ سیدھے صفا پہاڑی پر پہنچے اور صفا پہاڑی پر پہنچ کر جبرائیل سے ملاقات کی اور جبرائیل کو یوں کہا، یا جبرائیل، والذی نفس بیدہ محمد ما امثال اہل محمد کفت عما شعیر، اے جبریل الذات کی قسم، جس کے قبض محمد عربی کی جان ہے، آج میرے گھر پر میری بچیاں بھوکی ہیں، میرے پاس مٹھی جو بھی نہیں کہ میں اپنی بچیوں کو کھلا سکوں۔ جبریل خاموش، اللہ کے نبی سامنے کھڑے ہیں، اچانک فرشتہ اچانک آسمان سے آواز آئی کہ جبریل، کیا قیامت قائم ہو گئی؟ کہ قیامت تو قائم نہیں ہوئی، فرشتہ آسمان سے اترا ہے آپ کی زیارت، جس کا نام اسماعیل ہے۔ اللہ یوں کہنا چاہتے ہیں، اے نبی، اگر آپ چاہو تو میں آپ کو حکومت دے دوں، آپ چاہو تو میں آپ کو نبوت دے دوں۔ آپ کے فاقوں کو اللہ نے آسمان پر سنا، آپ کے گھر کی حالات کو اللہ نے آسمانوں پر سنا، نبی آپ کیا چاہتے ہیں؟ آپ نے کہا، نہیں نہیں نہیں، مجھے حکومت نہیں چاہیے، مجھے نبوت چاہیے۔ میں تو ایک ٹائم بھوکا رہوں گا، صبر کروں گا، ایک وقت تک کھانا ملے گا، شکر کروں گا۔ بھائیو، میرے نبی نے کبھی زندگی پر پیٹ بھر کے کھانا نہیں کھایا۔ مولانا عمر صاحب پالمپوری فرماتے تھے، میرے نبی کا فقر اختیاری تھا، میرے نبی اگر چاہتے احد پہاڑ سونے کا ہو سکتا تھا، میرے نبی کے خاندان کے لیے دسترخوان آسمان اتر سکتا تھا۔ یہ امت کے غریبوں کو بتلانے کے لیے اس حالت میں بھی قربانی دینے کے لیے ہمیں تیار ہونا ہے۔ عائشہ فرماتی ہیں، میرے گھر پر میرے نبی کی سونے کی باری تھی، میں نے دیکھا آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم گھر میں آئے، اللہ کے نبی کی عجیب کیفیت، آپ بھوک کے مارے گھر میں تڑپ رہے، ہمارا کھانا ٹائم سے دو ٹائم ہوتا ہے، ہماری پیشانی کے تیور بدل جاتے ہیں، گھر میں آئے، گھر میں کچھ نہیں، آپ سوئے، کبھی داہنی کروٹ تڑپ رہے ہیں، کبھی بائیں کروٹ تڑپ رہے ہیں، آپ کو نیند نہیں آئی، تو آپ یوں کر کے الٹے سو گئے آپ تاکہ تھوڑا بھوک۔ عائشہ نے کہا، یا رسول اللہ، کیا تکلیف ہے؟ کہ عائشہ، بھوک لگی ہے، عائشہ بھوک لگی ہے۔ کیا؟ جو اللہ نبی کی قرآن میں قسمیں اٹھاتا ہو، نبی کے اخلاق کی قسم، نون والقلم وما یسطرون ما انت بنعمت ربک بمجنون وان لک لاجرا غیر ممنون وانک لعلی خلق عظیم، اے نبی، آپ تو بڑے اخلاق کے مالک ہے، جو اللہ نبی کے قرآن میں نبی کی جان کی قسم اٹھاتا ہو، لعمرک، تیرے جان کی قسم، نبی کی شہر کی قسم اٹھاتا ہو، یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، نبی کی زبان کی صفائی کی قسم اٹھاتا ہو، والنجم اذا ہوا وما ينطق عن الہوا
ان هو الا وحی یوحا, اللہ نبی کے شہر کی قسم اٹھاتا ہو, لا اقسم بهذا البلد, اللہ نبی کے چہرے کی قسم, نبی کے بالوں کی قسم, نبی کی شہر کی قسم, نبی کی عمر کی قسم اٹھاتا ہو, اس اللہ کو نبی سے کتنا پیار ہوگا. وہ نبی گھر میں تڑپ رہے, عائشہ بھوک لگی ہے, کہ اللہ کے نبی آپ اللہ سے دعا کیجئے, اے قیصر و کسرا والے کیسا کھا رہے ہیں. عائشہ, میں دعا نہیں کروں گا, میں تو زندگی اسی طرح گزاروں گا اور بھوک کی حالت میں میں دنیا سے جاؤں گا جس طرح میرے بھائی انبیاء علیہ السلام بھوک کی حالت دنیا سے چلے گئے. یہاں تک جب میرے نبی دنیا سے رخصت ہوئے ہیں, دنیا سے رخصت ہوئے ہیں, اور حدیثوں میں لکھا ہے سب سے صحابہ کرام پر سب سے بڑا بھاری دین اللہ کے نبی کی دنیا سے رخصت ہونے کا دین تھا. دنیا سے رخصت ہونے کا دین آیا, باہر ملک الموت کھڑے ہیں, اندر جبرائیل بیٹھے ہیں. جبرائیل نے کہا یا رسول اللہ باہر ملک الموت آپ کا انتظار کر رہے ہیں. کہ ملک الموت کو اندر بلا لو. ملک الموت اندر ہے. کہ السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, اے نبی آپ پر اللہ کا سلام ہو, اللہ کی رحمتیں ہو, اللہ کی برکات ہو. اور کہا یا رسول اللہ یہ سب سے پہلے آپ کی ہستی ہے جنہیں, جس کو میں نے سلام کیا ہے, اس کے پہلے میں نے کبھی کسی کو سلام نہیں کیا ہے, اور مجھے میرے اللہ نے کہا ہے میرے نبی کو پوچھنا, اگر وہ کہے تو روح کو قبضہ کرنا, اگر وہ نہ کہے تو میرے پاس واپس آنا. فوراً میرے نبی نے جبرائیل کو دیکھا, جبرائیل تمہاری کیا رائے ہے؟ جبرائیل نے کہا یا رسول اللہ آسمان کے لوگ آپ کا انتظار کر رہے ہیں, آسمانی مخلوق آپ کا انتظار کر رہی ہے. کہا جبرائیل میرے اللہ کو جا کر کہہ دو کہ میرے جانے کے بعد میری امت کا کیا ہوگا, میرے جانے کے بعد میری امت کا کیا ہوگا. جبرائیل دوڑے اللہ کے پاس. اللہ کو معلوم تھا جبرائیل کیوں آیا. جبرائیل کیوں آئے؟ کہ میرا نبی فرماتے ہیں کہ میرے دنیا سے جانے کے بعد میری امت کا کیا ہوگا. تو آپ نے کہا انا سوف لنرضیک ولا نسوک, میرے نبی کو جا کر کہہ دو کہ تیرے دنیا سے جانے کے بعد آپ کی امت کو اکیلا نہیں چھوڑیں گے. میرے بھائیو, میں اور آپ کب سے کھنزیر بن جاتے, ہم وہ گناہ کرتے جو قوم نوح بھی نہیں کرتی تھی. ہماری مارکیٹوں میں اور ہمارے بازاروں میں اور ہمارے نوجوان رات کی خلوتوں میں اور رات کی تنہائیوں میں اتنا اللہ کو ناراض کیا ہے, اتنی اللہ کی نافرمانی کی ہے, پوری ہواؤں میں گناہ ہی گناہ بھر چکے ہیں. یہ تو میرے نبی کی دعاؤں نے مجھے اور آپ کو بچایا ہے کہ اللہ میری امت کا کیا ہوگا. پھر کہا ملک الموت میری روح کو قبضہ کرو. میرے جب روح کو قبضہ کی ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم دنیا سے رخصت ہو گئے. صحابہ کرام پر ایک عجیب حادثہ, نبی کا دنیا سے جانا. ابو صدیق رضی اللہ تعالیٰ اپنی کسی اور بیوی کے پاس ملاقات میں گئے تھے, چونکہ میرے نبی کی صبح میں طبیعت اچھی تھی. جب ابو صدیق کو پتہ چلا واپس آئے ہیں, اللہ کے نبی عائشہ کے حجرے میں سوئے ہوئے گئے, اوپر سے میرے نبی کے اوپر سے چادر ہٹائی اور آپ کے چہرے کو بوسا دیا. پھر یوں کہا یا رسول اللہ طبت حین و طبت میتن, زندگی بھی اچھی حالت میں گزاری ہے اور دنیا سے رخصت بھی اچھی حالت میں گئے ہیں. یا رسول اللہ ابو بکر کی اگر سو جانے ہوتی, ابو بکر سو جانوں کو قربان کر کے اگر آپ کی جان بچ جاتی تو میں سو جانے قربان کر تیار ہوتا. پھر اپنے آنکھوں کے آنسو کو یوں کر کے پچھویا اور اس کے بعد پوچھنے لگے. پھر آئے ہیں اور دیکھا صحابہ کا مجمع باہر رو رہا ہے. عمر جیسا بہادر صحابی یوں کہہ رہا ہے کہ کوئی یوں کہے گا کہ نبی دنیا سے رخصت ہو چکے, میں اپنی تلوار سے گردن کو جدا کر دوں گا. میرے آقا تو اللہ کو ملنے گئے ہیں, جس طرح موسیٰ علیہ السلام کو ہیتب اللہ کو ملنے گئے تھے, عمر جیسے صحابی کے ہوش اڑ چکے ہیں. اتنا بڑا حادثہ صحابہ کرام پر ہے. ایک صحابی عبداللہ ابن زید ابن ابی ربی رضی اللہ عنہ کھجور کے باغ میں کھجوروں کو توڑ رہے ہیں اور کسی نے کہا عبداللہ تمہیں پتا بھی ہے کہ کیا ہوا؟ کہ آقا دنیا سے رخصت ہو چکے. ہاتھ اٹھا کر یوں کہا یا اللہ یہ آنکھیں صرف تیری نبی کی زیارت کے لیے تھی اور تیرے نبی کو دیکھنے کے لیے تھی, اگر تیرے نبی دنیا میں موجود نہیں ہے تو اس آنکھوں کی مجھے ضرورت نہیں ہے, اللہ تو مجھے نابینا کر دے. کھجور کے ٹیری سے اترنے کے پہلے وہ نابینا ہو چکے تھے. اتنا بڑا حادثہ نہ زمین و آسمان نے دیکھا ہے. پھر جو خطبہ دیا حضرت صدیق اکبر نے اور پورے مجمع کو سنبھالا ہے, وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افئن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا. ارے نبی تو اللہ, تو محمد تو اللہ کے رسول تھے, بہت سے رسول پہلے دنیا سے جا چکے ہیں, ہمارے نبی دنیا سے جا چکے ہیں, اللہ زندہ ہے. اگر تم اللہ کی عبادت کرتے ہو تو اللہ تو زندہ ہے,
اگر نبی کے انتقال کے بعد اگر تم دین کی محنت کو چھوڑ دو گے اللہ کو تمہاری کوئی ضرورت نہیں ہے. پھر وہ خطبہ دیا ہے, حضرت عمر فرماتے تھے اس آیت کے پڑھنے کے بعد میرے دل میں ٹھنڈک محسوس ہوئی, مجھے ایسا لگا ابھی ایک کلام اللہ کی آیت اللہ نے ابھی اتاری ہے. رات کا اندھیرا ہے, مدینہ منورہ میں رونے کا بازار ہے, صحابہ رو رہے ہیں. حضرت جویریہ فرماتی ہے جب حضرت عائشہ کے حجرے میں جب پھاوڑوں سے قبر کی کھودنے کی آواز آ رہی تھی, ازواج مطہرات اپنے کمروں میں رو رہی تھی, میرے بھائیو رات کا اندھیرا ہے. حضرت عمر نے عائشہ کو کہا, عائشہ چراغ تو جلاؤ, 124,000 کا مجمع اندھیرے میں آپس میں ٹکرا رہا ہے, چراغ تو جلاؤ. حضرت عائشہ نے کہا, عمر میں چراغ کہاں سے لاؤں, نبی کے گھر میں چراغ موجود نہیں ہے. مغرب کاروبار کی فکر میں ہے, مانگرول کی جماعتوں کے تقاضے بھی پورے نہیں ہوئے, ہماری کچھ جماعتیں ٹوٹ گئی کاروبار کی بنیاد پر, حالات کی بنیاد پر, اسباب کی بنیاد پر. نبی دنیا سے رخصت ہوا ہے, 11 بیویاں ہیں, کسی بیوی کے پاس کچھ نہیں ہے, کچھ نہیں ہے, کسی نبی کو شکایت نہیں ہے. بلکہ میں کیا کہوں میرے بھائیو, اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالی وسلم کے پاس کچھ ازواج مطہرات میرے نبی کی زندگی میں آئی اور کہا, یا رسول اللہ آپ تھوڑا خرچہ ہمارا بڑھا دیجئے, ہمارے گھر میں کچھ نہیں ہے, ہمارے گھر میں ہم بھوکی زندگی گزارتی ہے. کوئی غلط بات نہیں کہی تھی, لیکن نبی ہو کر دنیا, دائی کے گھر میں دنیا, علماء کے گھر میں دنیا, یہ تصور ہم نہیں کر سکتے. نبی نے کہا, اچھا تم مجھ سے خرچہ مانگتے ہو, میں تم سے ایک محنت میں تم سے بات نہیں کروں گا. میرے نبی نے کہا میں تم سے بات نہیں کروں گا, اور آپ نے ایک مہینہ تک عورتوں سے بولنا بند کر دیا. بیٹی کس کی ہے, ابو بکر کی بیٹی عائشہ ہے. بیٹی کس کی ہے, عمر کی بیٹی حفصہ ہے. ابو بکر صدیق گھر پر, عائشہ تو نے کیا مانگا میرے نبی کے پاس کہ میرے نبی نے تم سے بولنا بند کر لیا. حضرت عمر حضرت حفصہ کو مارتے تھے, گھر میں اندر لا کر چٹکیاں پڑتے تھے, حفصہ تو نے میرے نبی کو کیوں تکلیف پہنچائی. پھر میرے بھائیو ایک مہینہ تک آپ نہ بولے ہیں, صحابہ کرام پریشان تھے. اللہ نے کلام اللہ کیا دیتا ہے, نبی بیویوں کو کہہ دو, یا ایہا النبی قل لازواجک ان کنتن تردن الحیات الدنیا وزینتہا فتعالین امتعکن واسرحکن سراحا جمیلا. نبی اپنی عورتوں کو کہہ دو, اگر تمہیں دنیا چاہیے تو میں تم کو دنیا دے کر, میں تم کو طلاق دے کر تم کو فارغ کر دو. کہ نبی کے گھر میں دنیا کی طلب, علماء سے اس کی تفسیر پوچھو, ان کنتن تردن الحیات الدنیا وزینتہا, اگر تم دنیا چاہتے ہو اور دنیاوی زندگی کی رونق چاہتے ہو, فتعالین تم میرے پاس آؤ, امتعکن واسرحکن سراحا جمیلا, اگر تم آخرت چاہتی ہو اللہ تمہیں آخرت میں بہت دینے والا ہے. آپ نے کہا, عائشہ اللہ نے کلام اللہ کیا اتاری, اب تمہارا فیصلہ تمہیں کیا کرنا ہے. حضرت عائشہ نے کہا, اللہ کے نبی زندگی میں دنیا کی پائی نہیں ملے گی, مجھے برداشت ہے, لیکن میں آپ کے نکاح سے باہر جانا نہیں چاہتی. یہ زندگی گزار کے امت کو تبلیغ کی ہے اور امت کو بتایا ہے زندگی ایسے سادگی میں گزارا جاتی ہے کہ انتقال کے وقت بھی گھر میں چراغ نہیں جلا اور پڑوس کے گھر سے چراغ کا تیل لایا گیا. جب میرے نبی کو قبر روضہ شریفہ میں اتارا گیا, اترنے والے کون ہیں, عباس آپ کے چچا ہیں, عباس کے بیٹے قسم بن عباس ہے, حضرت علی مرتضیٰ ہے. ایک روایت میں لکھا ہے, مسند احمد کی روایت, قسم بن عباس فرماتے ہیں, میرے دل میں تمنا ہوئی کہ جب میں نے میرے نبی کو قبر شریف میں اتارا ہے, بگلی والی قبر میں اتارا, دل میں تمنا ہوئی میں آخری نبی کے چہرے انور کی زیارت کر لوں. یوں کر کے میں نے کپڑا ہٹایا تو میرے نبی کے لب مبارک ہل رہے تھے, میں نے کان لگا کر سنا تو آپ کی زبان پر یہ جملہ تھا, اللہم اغفر لامتی, اللہم اغفر لامتی, اے اللہ میری امت کو معاف فرما دے, اے اللہ میری امت کو معاف فرما دے. جو نبی قبر شریف میں جا کر بھی امت کو نہ بھولا ہو اور جو نبی دنیا میں امت کو نہ بھولا ہو. اور میرے بھائیو آخرت میں جب میرے نبی کے لیے مقام محمود لایا جائے گا, حدیث پاک میں ہے, مقام محمود عرش کو نیچے اتارا جائے گا کہ اللہ کے نبی آپ بیٹھیے, کہ میں نہیں بیٹھوں گا, اب یوں کر کے کھڑے ہو جائیں گے, کہیں ایسا نہ ہو کہ میں بیٹھ جاؤں اور اللہ اور مقام محمود اوپر چڑھ جاوے اور میری امت نیچے رہ جاوے, اور کہیں میری امت کے بارے میں جہنم کا فیصلہ نہ ہو جاوے. اللہ کے واسطے میرے بھائیو, اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و اعظم کی زندگی کو ہم پڑھے اور اپنے آپ کو اللہ کے راستے کی محنت میں لگاوے. میرے بھائیو اٹھتی جوانیاں مت دیکھو, اٹھتے جنازے دیکھو, شادی کی بارات مت دیکھو, موت کے ماتم دیکھو. ہمیں مرنا ہے اور ہمیں قبر میں جانا ہے, اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے. اور میرے نبی نے فرمایا, جیسی زندگی گزاروں گے ویسی موت آوے گی, جیسی موت آوے گی ویسے قبر سے اٹھائے جاؤ گے. تحشرون کما تموتون
تموتون کما تحیون. اس اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک وسلم نے حضرت ابو ذر غفاری کو کہا، اے ابو ذر کشتی مضبوط بنا لو، دریا بڑا گہرا ہے، اور اے ابو ذر کمر کو ہلکی رکھو، پل صراط بڑا کٹھن ہے، اور اے ابو ذر توشہ ساتھ لے لو، منزل بڑی دور ہے، یہ چار مہینہ ہمارے عمل کا توشہ ہے، یہ چلہ ہمارے عمل کا توشہ ہے، یہ راتوں کا رونا ہمارے عمل کا توشہ ہے، اللہ کے دین کی محنت ہمارے عمل کا توشہ ہے، ابو ذر توشہ ساتھ لے لو، منزل بڑی دور ہے، اور اے ابو ذر عمل کو خالص کر لو، نماز کو اللہ کے لیے کر دو، روزہ اللہ کے لیے کر دو، قربانی اللہ کے لیے کر دو، پرکھنے والا بڑا ہوشیار ہے، اس اللہ کے سامنے مجھے اور آپ کو جانا ہے، زندگی بتانی ہے، ایک دن میرا اور آپ کا موت کا اعلان ہوگا۔ حضرت مولانا عمر صاحب پالنپوری فرما کرتے تھے کہ بانج بن کے مت مرو، بانج بن کے مت مرو، کہ ایک عورت بانج ہو جاتی ہے پیچھے کوئی نہیں ہوتا، ہم تو بانج بن کے نہ مرے، ہمارے پیچھے ملک کے ملک اٹھے ہو، ہمارے پیچھے منگلور کے نوجوان اٹھے ہو، ہمارے پیچھے نوجوان بچوں کی آنکھوں میں پردہ آیا ہو، پورا منگلور کا نوجوان راتوں کو رونے والا بنتا ہو، علماء راتوں کو رونے والے بنتے ہو، اور ہمارے بوڑھے مسجدوں کے کھوٹے بنتے ہو، ہماری تجارت میں حلال آتا ہو، یہ ہماری محنت ہو، بلند اپنے اخلاق کرتا چلا جا، زمانے کے دلوں میں اترتا چلا جا، ادھر زخم پہ زخم کھاتا چلا جا، ادھر سارے عالم پہ چھاتا چلا جا، دنیا تجھ کو یاد کر کر کے روئے تو دنیا سے مسکراتا چلا جا، کہ تیرے قربانی کو دیکھ کر ٹائم ہو چکا جی، کیا کہتے ہیں، تیری قربانی کو دیکھ کر لوگ اپنے آنکھوں سے آنسو بہاتے ہو، اسے میرے بھائیو اتنا بڑا مجمع ہمارے پاس وقت ہو چکا ہے، اتنا بڑا مجمع بھائیو ہمارے پاس ہے، ہم اللہ کے دین کو محنت سے مضبوطی کے ساتھ پکڑے اور اپنے آپ کو صحابہ کے بچوں کی طرح بناؤ اور اللہ کے راستے میں نکلو، یہ کام بھائیو چالاکیوں کا نہیں ہے، یہ کام قربانیوں کا ہے، یہ کام جان بچانے کا نہیں ہے، یہ کام جان کھپانے کا ہے اور جان کو لگانے کا ہے، صحابہ نے راہ خدا میں اپنی لاشیں بھی چلائی ہیں، بدر کا تقاضا آیا، آپ کی بیٹی رقیہ بیمار ہیں اور اتنی بیمار ہیں کہ مرض الوفات میں مبتلا ہے، آپ کی پہلی بیٹی، انتقال کا وقت قریب ہے، آپ بیٹی کی بیماری بھی گھر پر نہیں رہے، آپ نے بدر کے تقاضے کو پورا کیا ہے، اور جب آپ بدر کے تقاضے کو پورا کرنے کا جب واپس آئے ہیں تو دیکھا آپ کی بیٹی کا انتقال ہو چکا تھا، اور عجب عثمان آپ کی بیٹی کی قبر پر مٹی ڈال رہے تھے، یہ بھائی قربان عالم میں زندہ ہوئی ہے، کچھ مٹتے ہیں تو کلیوں کو وجود ملتا ہے، اور کچھ پتھر زمین میں دفن ہوتے تو عمارت کو رنگ ملتا ہے، میرے بھائیو اپنے آنکھوں میں حیا کا کاجل لگاؤ، اور اپنے کانوں کو قرآن کے نغموں سے آشنا کرو، اور اپنے چہرے کو حضور والا چہرہ بناؤ، اور اپنے لباس کو حضور والا لباس بناؤ، اور اپنے ہاتھوں میں اللہ کی عشق کی ہتھکڑیاں ڈالو، اور اپنے پیروں میں اللہ تعالیٰ کی محبت کی بیڑیاں ڈالو، اور اپنے گلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت کا گلوبند ڈالو، اور میرے بھائیو امت کا نام لے کر راتوں کو لمبے لمبے سجدے کر کے اپنے ماتھوں پر اللہ کے سجدے کا جھومر سجاؤ، پھر دیکھو تم کیسے اللہ کے پیارے لگوں گے، اللہ بھی تم سے محبت کرے گا، نبی بھی تم سے محبت کرے گا، اسے اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم نے مدینہ منورہ جانے کے بعد سب سے پہلا خطبہ دیا، اے مدینہ والو اپنا تعلق اللہ سے صحیح کر لو، اللہ تمہارا اور مخلوق کے درمیان کے تعلق اللہ پاک صحیح کر لے گا، صحابہ نے اپنا تعلق اللہ سے مضبوط کر لیا کہ کرنے والی ذات سے اللہ کی ہے، مانگا تو اللہ سے مانگا، مدد مانگی تو اللہ سے مانگا، دنیا صحابہ کے تابع ہو گئی، عقبہ بن نافع رضی اللہ تعالی عنہ افریقہ کے جنگل میں پہنچے ہیں، قیروان میں 19 صحابہ ہیں باقی تابعین ہیں، ارے افریقہ کا جنگل جہاں بڑے بڑے جانور، صحابہ کو وہاں چھاؤنی بنانی ہے، وہاں مرکز بنانا ہے، وہاں قیام کرنا ہے، کیا کہا 19 صحابہ اکرام میرے پاس آ جاؤ، پھر دعا فرمائی، پھر پہاڑ کی چوٹی پر اعلان کیا ہے، ایوہ الحشرات والسبا، اے جنگل کے درندوں، اے جنگل کے کیڑے مکوڑو، نحن اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم اللہ کے نبی کے صحابہ ہیں، نحن فی سبیل اللہ، ہم اللہ کے راستے میں ہیں، نحن نازلون، ہمیں یہاں مرکز بنانا ہے، ارتحلو، تم لوگ یہاں سے جنگل کو خالی کرو، جنگل کو خالی کرو، ارے میرے بھائیو یا چیخیں لگتی ہے اللہ کے راستے میں نکلنے کی، ایک صحابی کا اعلان ہوا جنگل کو خالی کرو، چند منٹ کے بعد دیکھا بھیڑیا اپنے بچوں کو لے کر جا رہا ہے، سانپ اپنے بچوں کو لے کر جا رہا ہے، اور تھوڑے ہی گھنٹوں میں پورا جنگل خالی ہو گیا، ایک صحابی کی آواز پر، ایک صحابی کیا پورے جنگل خالی ہو گیا، ایک کس نے ان کو تابع کیا، کس نے ان کو تابع کیا، اللہ نے ان کو تابع کیا،
عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں مدینہ منورہ کے بازار میں جا رہے تھے, کچھ لوگوں کو دیکھا کہ وہ کھڑے ہیں, پوچھا تم لوگ کیوں کھڑے ہو؟ کہ بھیڑیا راستے میں آ چکا ہے اور بھیڑیا کی بنیاد پر اس نے راستہ روکا ہوا. کہ اچھا, تو اپنے سواری سے نیچے اترے, حدیث میں اس کا کان پکڑا, کہا اے بھیڑیا تو یہاں سے خالی کر راستہ, اس کا کان مروڑا, بھیڑیا چلا گیا. پھر کہا میں تو عمر کا بیٹا ہوں, کبھی زندگی میں خوف دیکھا ہی نہیں ہے. پھر ایک بات فرمائی, جس کے دل میں اللہ کا خوف ہوگا اللہ اس کے دل سے مخلوق کے خوف کو نکالے گا. اسے میرے بھائیوں, یہ سارا یقین اور سارا توکل اس وقت آئے گا جب میں اور آپ اللہ کے دین کی محنت کریں گے, اللہ کے بندوں کو اللہ سے ملائیں گے. بھائیو, کبھی گھر میں کھانے کا فاقہ آئے گا, کبھی ہماری عورتوں کی رونے کی آوازیں گھروں میں آئے گی. جب بچہ گھر سے نکلے گا ماں آنسو بہائے گی, اور اللہ کے راستے میں نکلنے کے بعد بچوں کی یاد آئے گی. لیکن بھائی, ہماری قربانیاں کل قیامت کے میدان میں اللہ تعالیٰ ہماری پیشانیوں پر نبیوں کا نور دلوائے گی. بس اب اس کے لیے